अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। नू लीग इस वक्त उस नहज पे आ गई है जहां पे कहते हैं कि आप ना तो निगल सकते हैं ना आप उगल सकते हैं, आप कुछ भी नहीं कर सकते। आपकी गर्दन मरोड़ी जा चुकी है और एस्टैब्लिशमेंट ने आपको एक ऐसे जाल के अंदर फंसा दिया है जहां से आप निकल नहीं सकते। आपके पास कोई भी रास्ता नहीं बचा हुआ। खबरें क्या है? खबरें ये हैं जी, नून लीग और पीपल्स पार्टी में इत्तेफाक हो गया है कि मिलकर बनाएंगे हुकूमत और पीपल्स पार्टी भी वफाकी काबीना का हिस्सा बनेगी। इस हवाले से आज भी मुज़ाकरात हुए और कल शाम 4 बजे भी मुज़ाकरात होंगे। शराइत क्या है कि पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना में हिस्सा बनेगी, यानी नून लीग की जो हुकूमत होगी, जो वजीर आजम होगा, उसका पूरा पूरा बोझ जो है वो पीपल्स पार्टी के कंधों पर भी आएगा। उसके बदले में पीपल्स पार्टी को क्या मिलेगा? एक तो सदारत मिलेगी, दूसरा स्पीकर कौमी असेंबली का ओहदा मिलेगा, फिर वजारतें मिलेंगी, फिर पंजाब के अंदर वजारतें मिलेंगी, यानी पंजाब की काबीना के अंदर भी वो शामिल होंगे। फिर बलोचिस्तान के अंदर वजीर आला जो होगा वो पीपल्स पार्टी का होगा और वहां पे भी मिल के हुकूमत बनाई जाएगी। जिन चीजों पर इत्तेफाक नहीं हुआ वो है चेयरमैन सेनेट का ओहदा और फिर चारों गवर्नर किस पार्टी के होंगे, उनको किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करना है, इन पर अभी डेडलॉक बरकरार है। लेकिन इस हद तक रजामंदी जरूर हो गई है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग हुकूमत बनाएगी। ऐसा हुआ क्यों है? यानी ऐसा क्यों हुआ? मैंने तो आपको खबरें दी थी, आप तक खबरें पहुंची भी थी कि नून लीग ने सरेंडर कर दिया है। वो तो मरकज के अंदर कह रहे हैं कि पीटीआई और पीपल्स पार्टी वाले मिलके हुकूमत बनाएं, हम नहीं बना रहे। और उनको खुद भी बताया गया कि भाईजान, एक तो आपको एक्सटेंशन देनी पड़ेगी, दूसरे नंबर पे आईएमएफ के साथ एग्रीमेंट, तीसरे नंबर पे इतनी महंगाई होगी कि आपका बेड़ा गर्क हो जाएगा, चौथे नंबर पे माइनॉरिटी गवर्नमेंट होगी, कमजोर हुकूमत होगी। तो लिहाजा पंजाब पर फोकस करें। पंजाब में अगर राजी करना है आपने किसी भी सूरत में शहबाज शरीफ को, तो फिर मरियम नवाज पीछे हट जाती हैं, शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब बन जाते हैं, मरकज में सरेंडर कर देते हैं। लेकिन खबर क्या है? खबर यह है, मोहम्मद मालिक सहाफी हैं, वो ये खबर देते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ने गर्दन में रोड़ी है नून लीग की। उन्होंने कहा, खबरदार, हमने आपकी खातर गंद उठाया है, हम हुए हैं बदनाम, हमने अपनी शख्सियत का, अपनी इमेज का बेड़ा गर्क कर लिया आपकी खातर। और आप कह रहे हैं कि पंजाब के अंदर हम आते हैं, मरकज के अंदर कोई और आ जाए। ऐसे नहीं होगा। अगर आप मरकज की हुकूमत नहीं लेंगे तो फिर आपको पंजाब की हुकूमत भी नहीं मिलेगी। आप जरा याद करें, एक महान शख्सियत ने इंटरनेशनल मीडिया पर बैठ के और मुख्तलिफ जलसों के अंदर क्या कहा था कि वंस यू फूल मी, शेम ऑन यू, ट्वाइस यू फूल मी, शेम ऑन मी। कि अगर एक दफा आप मेरे साथ धोखा करते हैं तो आपको शर्म आनी चाहिए, और दूसरी दफा भी अगर मैं आपसे धोखा खा लेता हूं तो फिर मुझे शर्म आनी चाहिए। वो बेशर्म शख्सियत अब हुकूमत में बैठने के लिए तैयार हो चुकी है। दूसरी तरफ आज जनाब दबंग इंटरव्यू भी तकरीबन 1 साल के बाद उमर अयूब की, जो कि नॉमिनेटेड प्राइम मिनिस्टर है पीटीआई की जानब से, और उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनको फूलों का गुलदस्ता भी पेश किया गया, उमर अयूब साहब, और उन्होंने कहा कि हमारी तो 180 सीटें हैं, हमारी तो 180 सीटें हैं, पंजाब के अंदर हमारी 115, 42 के करीब हमारी जो है वो केपीके के अंदर, 4 नशिस्तें हमारी बलोचिस्तान के अंदर, 16 नशिस्तें हमारी सिंध के अंदर है, तो हमारी तो 180 से ज्यादा सीटें हैं, हम तो बनाएंगे हुकूमत, हम नहीं पीछे हटेंगे। हालांकि वो खबरें आई थी अडयाला जेल से कि पंजाब और मरकज के अंदर हम अपोजिशन में बैठेंगे, लेकिन आज उमर अयूब ने कह दिया हम तो नहीं पीछे बैठेंगे, हम तो हुकूमत बनाएंगे, हमें कौम ने मैंडेट दिया है, डंके की चोट पे बनाएंगे, पंजाब में भी बनाएंगे, केपी में बनाएंगे, मरकज में भी बनाएंगे, और हम अपना हक छीन के रहेंगे, हम किसी को जाने नहीं देंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि ये जो काजी फायज ईसा साहब हैं, ये अलग हो ना, इन पर इल्जाम लगा है, ये अलग हो जाए। ये कैसे हो सकता है कि 3 हम ख्याल जज बैठे और अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात खुद ही धोले, कहे कि काजी, मैं मुकल्लम खुद काजी फायज ईसा जिस पर इल्जाम लगे हैं, मैं अपने आप को इन इल्जामात, अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात को मुस्तरद करता हूं। यानी ये क्या तमाशा है
یہ کیا ڈرامہ ہے؟ بہرحال کھچڑی ایک لمبی چوڑی پک رہی ہے. آج ایک سعودی وفد پہنچا ہے جناب جاتی عمرہ, اور میاں نواز شریف کے صاحب ان کے ساتھ ملاقات ہو رہی. پھر بینش سلیم ایک صحافی ہیں, اینکر ہے, ٹاؤٹ ہے, نون لیگ کی ٹاؤٹ ہے. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کے خلاف ان کی اپنی پارٹی نے سازش کی ہے. نواز شریف کے خلاف جو سازش ہوئی ہے ان کی اپنی جماعت نے کی ہے. پھر جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف ایک اور گواہی آ گئی. آج اے آر وائی کے صحافی نے انٹرویو کیا راجہ ریاض کا, اور انہوں نے کہا کہ ہاں بالکل ٹھیک ہے, مولانا جو کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کہ میں بھی جب باغی ہوا تھا پی ٹی آئی سے تو مولانا میرے پاس آئے تو انہوں نے کہا تھا ہمارے پاس سپورٹ ہے اور ہم آپ کو بھی سپورٹ کریں گے, آپ کا نام سنہری حروف میں لکھا جائے گا. اور ہاں اس وقت بالکل اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ آن بورڈ تھی, وہ ہمارے ساتھ تھی. جنرل باجوہ صاحب اس سارے کھیل کے اندر ساتھ تھے. اچھا, پھر ایک اور خبر سن لیں. آج آخری دن ہے کہ پی ٹی آئی کے جو آزاد ہیں انہوں نے کسی جماعت کے اندر شرکت کرنی ہے. پہلے ایم ڈبلیو ایم کا نام آیا تھا, مجلس اتحاد المسلمین, اور وہ کیونکہ ایک تاثر ہے کہ اہل تشیعوں کی جماعت ہے تو کچھ لوگوں نے ان پر اعتراضات کیے تھے. تو اب پی ٹی آئی نے سنی اتحاد کونسل کے ساتھ الحاق کر لیا ہے, منظوری دے دی, اور سنی اتحاد کونسل کے سربراہ جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے یعنی پی ٹی آئی کی طرف سے ہمارے سے جیتے ہوئے ہیں صاحبزادہ حامد رضا صاحب, تو آج ان کی جماعت کے اندر شرکت کا بھی گرین سگنل مل گیا ہے. اور پھر آج ہوا کیا کہ تمام کے تمام کے پی کے اندر جو آزاد جیتے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے ان کے نوٹیفکیشن ہو گئے, اور جو نامزد وزیر اعلیٰ ہے علی امین گنڈاپور ان کا نوٹیفکیشن ہوا ہی نہیں ہے. یعنی یہ ایک الگ جنگ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کو وزیر اعلیٰ آپ نے بنانا ہے, وہ ایک تنقید ہو رہی ہے نا, تو پھر تو سب کو چھوڑ دیں. تو لہٰذا ان کا نوٹیفکیشن روک لیا گیا ہے. تو معاملات بڑے ایک تماشے کی طرف جا رہے ہیں. پھر جناب ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ یہ جو آپ کے کل سے ایک تماشا بنا ہوا ہے کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا صاحب, اچھا وہ جی ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, ان کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ تو جو ہے وہ تو کمشنر تھے, لہذا ان کا کیا کام الیکشن سے. حالانکہ میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے تصویریں رکھی کہ وہ تو سارے جو یہ الیکشن کا عمل تھا اس کی نگرانی کر رہے تھے, وہ تو اس سارے کام کے اندر ساتھ ساتھ تھے. پھر ان کے ساتھ ساتھ جو آر پی او راولپنڈی تھے وہ بھی تھے, اور آر پی او راولپنڈی کے حوالے سے تو خبر آ گئی کہ وہ تو 15 دن کے لیے اچانک ان کا پریس کانفرنس کے اندر نام آیا, اچانک چپکے سے وہ پوری فیملی پورے ٹبر کے ساتھ چلے گئے, لندن چلے گئے اچانک. اور پھر یہ جو کمشنر سابق کمشنر بلکہ لیاقت چٹھا صاحب ان کے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں, یعنی ان کو گرفتار کیا جائے, ان کو ڈرایا جائے, ان سے پریس کانفرنس کروائی جائے کہ بیسیکلی یہ تو بیمار تھے, یہ تو ذہنی مریض ہے. پھر ان کے جو پرسنل اسسٹنٹ ہے اشفاق تارڑ صاحب وزیر آباد سے, ان کے گھر میں تالے توڑ کے ان کے رشتہ داروں کو گرفتار کر لیا, ان کے گھر سارا سامان اٹھا کے لے گئے, فائلیں شائلیں. اب وہاں سے کوشش ہے کہ پریس کانفرنس ہو جائے, کوئی اس طرح کا بیان جو ہے وہ آ جائے. تو ایک جناب ویڈیو آ چکی ہے, یہ ویڈیو الیکشن سے پہلے کی ہے, جس کے اندر سارا اقامات اور بریفنگ دے رہے ہیں چٹھا صاحب, لیاقت چٹھا صاحب, کہ کس طرح آپ نے الیکشن کروانا ہے, کیا کچھ ہم نے کیا. ذرا آپ یہ دیکھیں. آج چونکہ ہمارا پوری ڈویژن میں جو الیکشن مٹیریل ہے پلس بیلٹ پیپرز وہ پریزائڈنگ آفیسرز کے ہینڈ اوور کیے جا رہے ہیں, اور ان کو گاڑیوں کے ذریعے اپنے پولنگ سٹیشن تک پہنچایا جا رہا ہے. اس میں پولیس اور آرمی دونوں ان کو اسکارٹ کر کے وہاں پہ لے کے جائیں گے. اسی طرح کل جب سارا رزلٹ مکمل ہو جائے گا تو پریزائڈنگ آفیسرز کو آرمی اور پولیس کی زیر نگرانی واپس آر او کے آفس تک لایا جائے گا, جہاں سے سارا رزلٹ جو ہے نا وہ کمپائل ہو کے ڈکلیئر ہوگا. تو آج میں نے اور آر پی او نے مل کے ہم نے چکوال, جھیلم, گجرہاں کا ہم نے سارا وزٹ کیا ہے. ہر جگہ پہ ہمارا تمام جو پولنگ مٹیریل ہے وہ لوگوں کو بڑے اچھے طریقے سے دیا جا رہا ہے, اور ان کو آگے اپنی اپنی منزل تک پہنچایا جا رہا ہے. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جو آج ہمارے انتظامات ہیں پولنگ مٹیریل اور بیلٹ باکسز اور سیکیورٹی پرسنل کو پولنگ سٹیشن پر پہنچانا, یہ ہمارا کوئی 8 بجے تک 100% سارا کام مکمل ہو جائے گا پوری ڈویژن میں, جس میں یہ آپ نے سن لیا. ابھی یہ اور بھی لمبی ویڈیو ہے, میں نے آپ کو کم سنائی ہے, یہ 2-2.5 منٹ کی ویڈیو ہے جس کے اندر پوری وہ تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں. تو یہ تو بھائی جان ملوث تھے, یہ تو کمشنر صاحب جو ہے ان کے نیچے ہوتے ہیں ڈپٹی کمشنر, ان کے نیچے ہوتے ہیں اسسٹنٹ
कमिश्नर जो तहसीलों के होते हैं वो सबके इनके अंडर होते हैं, ये तो उनके सरबराह है। तो लिहाजा सबूत सामने आ गए, वीडियो सामने आ गई, तस्वीरें सामने आ गई कि लियाकत चड्ढा साहब इस सारे काम में मुलव्वस थे।